نکات، پانچواں پوائنٹ جو شخص اصلاح کرے وہ ذہن میں رکھے کہ جب وہ کسی کی اصلاح کرے انصاف کے ساتھ اصلاح کرے. آج یہ چیز کم پائی جاتی ہے ہمارے معاشرے میں. دوسروں کے بچے ہیں تو مار ٹھوک کر چل نماز کو اور فلاں اور یہ اور وہ، ان کی اصلاح کا طریقہ. اپنا بچہ ہے وہ سنتا نہیں، جانتا چھوڑ دیا میں نے اس کو. لوگ کہیں گے ہم کو تو مار مار کے لے جاتا، اپنے بچے کے بارے میں ایسا بولتا ہے، کیا اس کی بات مانی جائیں گی؟ یا کوئی شخص کہہ رہا ہے بازاروں میں بڑی بے پردگی ہے، شہروں میں بڑی بے پردگی ہے، سڑکوں میں بڑی بے پردگی ہے، اور کوئی کہ جناب آپ کی بچی پردہ نہیں کرتی، اس کو تو چھوڑ دیا میں نے، اس کا مت بولو مجھے. تو کہیں گے پھر آپ دوسروں پہ تنقید کیسے کرتے ہیں کہ وہ بے پردگی ہے جب آپ خود اس کی کوشش نہیں کر سکتے ہیں؟ ہو سکتا ہے ان کے ماں باپ بھی ایسی پریشان ہو کہ چھوڑ چکے ہوں ان کو. تو یہ بات بڑی ہے میں یاد رکھی کہ انصاف کے ساتھ اصلاح ہو، ٹھیک ہے؟ ورنہ کیا ہوتا ہے، انجان لوگوں کی اصلاح میں سختی اور جان پہچان والوں کی اصلاح جو ہے الگ انداز سے ہوتی. بڑے مالدار ہے تو ان کی اصلاح بدل جاتی ہے، چھوٹے ہیں تو جان دو ان کو کیا، چھوٹے ہیں تو ان کو ڈانٹو، بڑے ہیں تو چھوڑ دو. یہ نہیں ہونا چاہیے اپنے جان، بلکہ اصلاح انصاف کے ساتھ ہو. جس نے غلطی کیا اس کو بتایا جائے کہ یہ غلطی ہوئی اور اس کے لیے فلاں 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 تبدیلی اپنے اندر لائے، تو انصاف ہو اس کے اندر، انصاف کا تقاضا رکھے، ٹھیک ہے؟ اسی طرح جو ہے محتاط رہ کر اصلاح کریں، ورنہ ایک